Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'thayna al-kautsar. Alhamdulillah sadaqallahu. Allah paak ne apne habib e mukarram shafi e muazzam ehmad e mustafa sohne hazrat muhammad e mustafa sallallahu alaihi wasallam ko beshumar kamala se nawaza tha. Aapki bargah mein جو کوئی آتا تو وہ کچھ نہ کچھ خیرات لے کر کے جاتا. وہ علم کی خیرات ہے, وہ تربیت کی خیرات ہے, وہ عشق کی خیرات ہے, وہ قرب الہی کی خیرات ہے, وہ محبت الہی. حتیٰ کہ جو کوئی آتا اسے اتنا کچھ مل جاتا کہ اس کی زندگی سہل سے گزر جاتا. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جہاں باقی احباب کی تربیت کر رہے تھے, وہیں اپنے گھر کے اندر اپنے بچوں کی بھی تربیت کر رہے تھے. حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ کی ذات پاک, آپ کے بچوں کی ذات پاک, یہ جنت کی سردار, ان کی بھی تربیت ساتھ ساتھ ہو رہی تھی. یعنی جیسے جیسے بچے بڑے ہو رہے تھے, ساتھ ساتھ وہ ساتھی کوثر جسے رب کعبہ نے انا اعطینا الکوثر کا تاج پہنایا, وہ اپنے بچوں کو تربیت و علم کے اندر تھام رہے تھے. اس کی ایک میں مثال دینا چاہتا ہوں کہ تربیت محمدی کس انداز میں ہو چکی تھی. ایک شخص وضو کر رہا تھا, بوڑھا تھا, ضعیف عمر, وضو کر رہا ہے. دوران وضو امام کے پاس امام حسین رضی اللہ عنہ چھوٹے شہزادے چار سال عمر ہو گیا آپ نے دیکھا اور آپ نے نوٹ کیا کہ بابا وضو ٹھیک نہیں کر رہا, وضو کے اندر کمزوری ہے, کمی اور کچی ہے, اس کو سکھانا چاہتے ہیں. لیکن وہ تربیت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم, وہ زہرا سلام اللہ تعالیٰ کی تربیت, وہ مولا علی مشکل کشا کی تربیت, وہ بھی سر پر کھڑی ہے. کہا اگر اس کو ڈائریکٹ سمجھاتا ہوں تو ہو سکتا ہے کہ یہ بات کو نہ مانے اور بچہ سمجھ کر کے بات کو چھوڑ دے گا. لہذا تربیت کے اندر تجویز آئی طریقہ, اور ہمیں بھی سیکھنا چاہیے کہ ہم بھی یہ انداز اپنائیں. یہ قلوب عظیم کے اعلیٰ انداز ہیں. گئے اپنے بھائی حسن مشتبہ, ان کی عمر کوئی 4.5 سال یا 5 سال, ان کو بھی ساتھ لے کر کے آپ آ گئے اور اس بزرگ کو کہا کہ بابا جی آپ جج بن جائیں, ہم دونوں بھائی آپ کے سامنے وضو کرنا چاہتے ہیں, پھر آپ ہم جج بھی کریں کہ بتائیں کہ ہم میں سے کس کا بہترین وضو ہے, کس نے صحیح انداز میں فرضوں کو ادا کیا ہے اور سنتوں کو ادا کیا ہے. دونوں شہزادے وضو کرنے لگ گئے. اب ظاہری بات ہے جس کو وضو کا طریقہ میرے آقا کریم نے سکھایا ہو, جس نے فاطمہ الزہرا سلام اللہ تعالیٰ کیا کہ حضور وضو کرنا سیکھا ہو, اس کا وضو بھلا خراب کیسے ہو سکتا ہے. انہوں نے وضو کیا, حضور دیکھ رہا تھا وضو کامل ہو گیا اور یہاں بابا جی کی تعلیم بھی پوری ہو گئی, تعلیم پوری ہو گئی. آپ نے مسکرا کر کہا کہ شہزادو اللہ کی رحمتیں ہوں تم پر, تمہارا وضو کامل ہے, اگر کوئی کمی کچی ہے تو میرے وضو کے اندر ہے, میرے وضو کے اندر کمی کچی ہے. اب انداز دیکھیں تربیت کا کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شہزادوں نے کس انداز سے بابا جی کو سمجھایا. اگر یہی رنگ آج اس دور کے اندر آ جائے سمجھانے کا اور فقہ کو رائج کرنے کا, آگے ریفر کرنے کا یہ طریقہ آ جائے, تو میں سمجھتا ہوں جو بیس اور بھاس اور فقہی طور پر جھگڑے ہو رہے ہیں سوشل میڈیا کے ذریعے یا نیٹ کے ذریعے یا پھر آپس میں علماء لڑ رہے ہیں, یہ انداز آ جائے, میں سمجھتا ہوں کہ 100% معاملات یہی ختم ہو جائیں, دفع ہو جائیں. اللہ پاک ہمیں اسوہ حسینی پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جو طریقے اخلاق کے انہوں نے جو ہے نا جاری فرمائے ہیں اللہ تعالیٰ ان پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.